السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قربانی کے ایام شروع ہونے والے ہیں اور قربانی کے دنوں میں ایک سوال بار بار پوچھا جاتا ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ اگر کوئی قربانی کرنے والا نہ ملے، یعنی قربانی کا جانور ذبح کرنے والا اگر کوئی موجود نہ ہو، تو کیا ایسی صورت میں عورت قربانی کا جانور ذبح کر سکتی ہے، یعنی قربانی کر سکتی ہے یا نہیں، اس کے بارے میں حکم شرعی کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو دیکھیں، اس کا جواب یہ ہے کہ جس طرح مرد اللہ کا بندہ ہے، اسی طرح عورت بھی اللہ کی بندی ہے۔ لہذا اگر عورت کو قربانی کرنے کے تمام طور طریقے اچھی طرح معلوم ہے، یعنی اس کو معلوم ہے قربانی کرنے کا طریقہ کیا ہے، کہ جانور کہاں سے ذبح ہونا ہے، کتنی رگیں کٹنی ہے، جانور کو ذبح کرتے وقت کیا پڑھا جاتا ہے، تکبیر کیسے کہی جاتی ہے، یہ پورا طور طریقہ جانور ذبح کرنے کا اگر عورت اچھی طرح جانتی ہے، تو بھلے ہی قربانی کرنے والا کوئی ملے یا نہ ملے، کوئی موجود ہو یا نہ ہو، بہر صورت عورت قربانی کا جانور ذبح کر سکتی ہے، اس کے قربانی کرنے میں شرعاً کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ کیونکہ حدیث پاک میں بھی ایک خاتون کے جانور ذبح کرنے کا تذکرہ ملتا ہے۔ لہذا خلاصہ کلام یہ ہے کہ جس طرح مرد جانور ذبح کر سکتا ہے، اسی طرح عورت بھی جانور ذبح کر سکتی ہے، قربانی کر سکتی ہے، اس میں شرعاً کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ مسئلہ آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔